दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। साल 1998 में मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने वाले कामयाब एटमी तजुर्बात की याद में आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है। सदर ममलकत ने आज़रबाईजान के साथ मुख्तलिफ शोबों में कसीर जहती ताउन मज़ीद बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। ईद उल अज़हा के दूसरे रोज़ की खुशियां आज भी मजहबी अकीदत और जोश व जज्बे के साथ जारी हैं। अफगान तालिबान रजीम को आलमी सतह पर बैक वक्त इंसानी हकूक़ की पामाली और बिगड़ते हुए माशी बहरान के हवाले से शदीद तनकीद का सामना है। पाकिस्तान, वेस्ट इंडीज़ और आयरलैंड की ख़वातीन क्रिकेट टीमों की सह मुल्की T20 सीरीज़ आज डबलिन में शुरू होगी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ ने दर्जा हरारत में इजाफे के बायस इतवार तक जारी रहने वाली गर्मी की शदीद लहर के हवाले से अलर्ट्स जारी किए हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। 28 मई 1998 को मुल्क के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने वाले कामयाब एटमी तजुर्बात की याद में आज यौम तकबीर मनाया जा रहा है। 28 साल पहले आज के दिन पाकिस्तान दुनिया की 7वीं एटमी ताकत और सलाहियत रखने वाला पहला इस्लामी मुल्क बन गया। पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के बानी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान और डॉक्टर समर मुबारकमंद की क़यादत में पाकिस्तान के साइंसदानों की टीम ने बलूचिस्तान की ज़िला चादरी की रासको पहाड़ियों में ये एटमी तजुर्बात किए। इन तजुर्बात से न सिर्फ पाकिस्तान की इलाक़ाई सालमियत, आज़ादी और ख़ुदमुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के कौमी अज़्म का मुज़ाहरा किया गया, बल्कि जनूबी एशिया में स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन बरकरार रखने की ख्वाहिश को भी दुनिया के सामने वाज़ेह किया। भारतीय एटमी तजुर्बात के जवाब में उस वक्त के वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने बैरूनी दबाव को मुस्तरद करते हुए पाकिस्तान की जानिब से एटमी तजुर्बात करने का जुर्रतमंदाना फ़ैसला किया, जिससे ख़ित्ते में ताकत का तवाज़ुन कायम हुआ। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यौम तकबीर के मौके पर अपने पैगामात में इस अज़्म का इआदा किया है कि पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार और अमन पसंद मुल्क है जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन और उसूलों का एहतराम करता है। सदर ममलकत ने अपने पैगाम में कहा कि 28 बरस कब्ल किए गए एटमी तजुर्बात ने पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत को मजबूत बनाया और मुल्क को दुनिया की 7वीं एटमी ताकत बना दिया। वज़ीर आज़म ने अपने पैगाम में कहा कि यह दिन अल्लामा मोहम्मद इकबाल के तसव्वुर और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करने की गवाही देता है कि पाकिस्तान का दिफा मजबूत और काबिल हाथों में है। उन्होंने कहा, यौम तकबीर महज एटमी तजुर्बात की याद नहीं बल्कि कौमी वक़ार, कुर्बानी, इत्तेहाद और दिफाई वतन के गैर मुतज़लज़ल अज़्म की अलामत है। आज 28वें यौम तकबीर के मौके पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ और फ़िज़ाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने मुसल्लह अफ़वाज के न्यायालय से पाकिस्तानी अवाम को दिली मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा कि यह तारीखी संग मील कौम के इत्तेहाद, इस्तिक़ामत, मुल्क की खुदमुख्तारी, इलाक़ाई सालमियत और कौमी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अज़्म की अलामत है। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलियोव, हुकूमत और अवाम को उनके यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद पेश की है। अपने एक पैगाम में सदर ममलकत ने कहा है कि पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान आज़ादी हासिल करने के साथ ही गहरे बरादराना ताल्लुकात कायम हैं। उन्होंने दोनों बरादर मुल्कों के दरमियान कसीर जहती ताउन, खुसूसन दो तरफ़ा तिजारत, तवानाई, दिफाई इश्तराक और अवामी सतह पर वफूद के तबादलों में मज़ीद गहराई और वुसअत लाने के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इआदा किया। कजाकिस्तान के सदर कासिम जोमात तोकायोव ने सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी और पाकिस्तानी अवाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी है। उन्होंने अपने ख़त में ईद उल अज़हा को नेकी, हम आहंगी और अख़ुवत का पैगाम देने वाला अजीम इस्लामी त्यौहार करार दिया। कजाकिस्तान के सदर ने कहा कि ईद उल अज़हा मुस्लिम उम्मा के दरमियान अमन, यकजहती और बाहमी इफ़ाम व तफ़हीम के फ़रोग़ का त्यौहार है। ईद उल अज़हा के दूसरे रोज़ की खुशियाँ आज भी मजहबी जोश व जज्बे के साथ जारी हैं। फ़र्ज़ंदान तौहीद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी की याद में जानवरों की कुर्बानी की सुन्नत अदा कर रहे हैं। लोग अपने रिश्तेदारों, दोस्तों और अजीज़ व अकारिब के घरों में जा रहे हैं, जहां ईद मिलन तकरीबात का एहतमाम किया जा रहा है और सब लजीज़ खानों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। देही इलाकों में रिवायती खेलों के मुकाबले और सकाफ़ती मेलों का इनेकाद भी किया गया है, जिन्होंने ईद की खुशियों को मज़ीद दोबाला कर दिया है। अवाम की सहूलत और अमन व अमान को यकीनी बनाने के लिए इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी के खुसूसी इंतज़ामात भी किए गए हैं।
حکومت پنجاب نے ستھرا پنجاب مہم کے تحت عید الاضحیٰ کے پہلے روز صوبے بھر میں صفائی کے اہداف کامیابی سے حاصل کر لیے۔ سیف سٹی اتھارٹی کے تعاون سے پنجاب بھر میں صفائی اور سیکیورٹی کے جامع آپریشن مؤثر انداز میں انجام دیا گیا۔ سیف سٹی اتھارٹی نے عید اجتماعات کے دوران سیکیورٹی انتظامات کو مزید مؤثر بنانے کے لیے ڈرون کیمروں کا بھی وسیع پیمانے پر استعمال کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ افغان طالبان رجیم کو عالمی سطح پر بیک وقت انسانی حقوق کی پامالی، دہشت گردی اور معاشی بحران کے حوالے سے شدید تنقید کا سامنا ہے۔ یورپی پارلیمنٹ نے حال ہی میں ایک قرارداد منظور کی ہے جس میں 480 ووٹ قرارداد کے حق میں ڈالے گئے اور اس قرارداد کے ذریعے طالبان کی انتہا پسند پالیسیوں اور نئے فوجداری ضابطے کو یکسر مسترد کر دیا گیا ہے۔ قرارداد میں تمام یورپی اداروں اور رکن ممالک سے طالبان رجیم کو تسلیم نہ کرنے اور ان کے ساتھ تعلقات معمول پر نہ لانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کینیڈین حکام نے فار برادرز گینگ کے نام سے بھتہ خوری کے بین الاقوامی نیٹ ورک کو توڑ دیا ہے، جس سے ریاستی سرپرستی میں بھارتی دہشت گرد پراکسیز کو بڑا دھچکا پہنچا ہے۔ بھارتی جریدے دی ٹائمز آف انڈیا کے مطابق ایک بڑی کارروائی کے دوران نیٹ ورک سے تعلق رکھنے والے 17 بھارتی نژاد مشتبہ افراد کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے فار برادرز گینگ کینیڈا اور امریکہ بھر میں جنوبی ایشیائی کاروباری شخصیات اور کمیونٹی کے اراکین کو نشانہ بناتا رہا ہے۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی عمر جاوید نے آج لاہور میں صوبائی کنٹرول روم کا دورہ کیا اور صوبے میں جاری ہیٹ ویو سے نمٹنے کے لیے کیے گئے اقدامات کا جائزہ لیا۔ دورے کے دوران PDMA کے ڈائریکٹر جنرل کو کنٹرول روم کے عملے نے ویٹ الرٹس، مانیٹرنگ سسٹم اور ہنگامی رد عمل کے انتظامات کے حوالے سے بریفنگ دی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے DG PDMA نے کہا ہے کہ شدید گرمی کی موجودہ لہر اتوار تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ عوام کو بروقت آگہی اور احتیاطی تدابیر سے متعلق معلومات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے 24 گھنٹے نگرانی جاری رکھی جائے۔ خیبر پختونخوا ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے درجہ حرارت میں اضافے کے باعث 31 مئی تک صوبے کے بالائی اضلاع کے لیے گلیشیائی جھیل پھٹنے سے آنے والے سیلاب کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ PDMA کے صوبائی ایمرجنسی آپریشن سینٹر سے جاری کردہ ہدایت نامے میں خبردار کیا گیا ہے کہ موسمی حالات کے باعث گلیشیائی جھیلوں کے پھٹنے کا خطرہ بڑھ گیا ہے، جس سے اپر اور لوئر چترال، سوات، اپر دیر، اپر کوہستان اور بانسہرہ میں اچانک سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ ہے۔ اتھارٹی نے ضلعی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ حساس گلیشیائی مقامات کی مسلسل نگرانی کی جائے اور ابتدائی وارننگ سسٹم کو فعال رکھا جائے۔ PDMA کا ایمرجنسی آپریشن سینٹر 24 گھنٹے فعال ہے، جبکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں عوام ہیلپ لائن 1700 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان، ویسٹ انڈیز اور آئرلینڈ کی خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان سہ ملکی T20 سیریز آج ڈبلن میں شروع ہوگی۔ سیریز کا پہلا میچ آج آئرلینڈ اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ڈبلن میں کھیلا جائے گا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 8 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کی خواتین ٹیم کل اسی مقام پر ویسٹ انڈیز کے مد مقابل ہوگی۔ ریڈیو پاکستان سپہر 3:45 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر یوم تکبیر کے حوالے سے ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ موضوع ہے ناقابل تسخیر پاکستان۔ سپہر 4:05 پر ایک اور قومی پروگرام میں ایٹمی پاکستان، مضبوط اور روشن مستقبل کی ضمانت کے موضوع پر ایک خصوصی مذاکرہ نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور خشک، جبکہ جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں، سندھ اور مشرقی اور جنوبی بلوچستان میں شدید گرم رہے گا۔ تاہم بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پوٹھوہار میں شام اور رات کے اوقات میں بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 40 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 42، کراچی 35، کوئٹہ 34، گلگت 27، مظفر آباد 37، مری 28، جبکہ سری نگر 28، جموں 42 اور لیہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ سال 1998 میں ملک کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے والے کامیاب ایٹمی تجربات کی یاد میں آج یوم تکبیر منایا جا رہا ہے۔ صدر مملکت نے آذربائیجان کے ساتھ مختلف شعبوں میں کثیر جہتی تعاون مزید بڑھانے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ عید الاضحیٰ کے دوسرے روز کی خوشیاں آج بھی مذہبی عقیدت اور جوش و جذبے کے ساتھ جاری ہیں۔ افغان طالبان رجیم کو عالمی سطح پر بیک وقت انسانی حقوق کی پامالی اور بگڑتے ہوئے معاشی بحران کے حوالے سے شدید تنقید کا سامنا ہے۔ پاکستان، ویسٹ انڈیز اور آئرلینڈ کی خواتین کرکٹ ٹیموں کی سہ ملکی T20 سیریز آج ڈبلن میں شروع ہوگی۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز نے درجہ حرارت میں اضافے کے باعث اتوار تک جاری رہنے والی گرمی کی شدید لہر کے حوالے سے الرٹس جاری کیے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔